اللہ الرحمن الرحیم. قربانی سے پہلے بال اور ناخن وغیرہ کاٹنا یہ کیسا ہے, اس کی شرعی حیثیت کیا ہے, مکمل تفصیل کے ساتھ مسئلہ آپ کو بتاؤں گا. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے, اذا رأیتم ہلال ذی الحجۃ وأراد احدکم ان یضحی. لمبی عبارت حدیث کی موجود ہے, جیسا کہ مسلم شریف میں یہ حدیث موجود ہے جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 160 پہ, اور اسی طرح جو ہے علاء السنن میں اس کی تشریح موجود ہے. والنہی محمول عندنا خلاف الاولى جلد نمبر 17 صفحہ نمبر 208 پر. اس کے علاوہ بھی اس کی تصریحات اور اس کی توضیحات مختلف کتابوں میں موجود ہیں, جن کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو آدمی قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے, جس کی نیت ہے کہ میں قربانی کروں گا, قربانی کرنا جس کے ارادے میں ہے, قصد کرتا ہے قربانی کرنے کا, وہ جب ذی الحجہ کی پہلی تاریخ ہو جائے یعنی اس کا چاند نظر آ جائے, اب وہ اپنے ناخن کو یا اپنے بال کو, چاہے پیر کے ناخن ہوں یا ہاتھ کے ناخن ہوں یا پھر چاہے داڑھی کے بال ہوں یا سر کے بال ہوں یا زیر ناف یا بغل, کسی کہیں کے بھی جسم کے کسی بھی حصے کے بال ہوں, ان کو نہ کاٹے. یہ اس کے لیے مستحب کا درجہ رکھتا ہے, بہتر اور افضل یہی ہے. اگر کوئی کاٹ دیتا ہے قربانی کرنے کا ارادہ, میں انشاءاللہ ہر جز پہ یہاں جو ہے نظر رکھوں گا اس پہ, اگر کوئی قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اس کے لیے بہتر اور مناسب یہی ہے کہ وہ نہ کاٹے. لیکن اگر قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے پھر بھی کاٹ لیتا ہے, پھر بھی وہ جو ہے اپنے جسم سے بال یا ناخن وغیرہ صاف کر لیتا ہے, تب بھی کوئی گناہ نہیں ملے گا اس کو, کیونکہ یہ کراہت تنزیہ پہ محمول ہے, یہ جو ہے مکروہ تنزیہ اس کے لیے ضرور ہوگا, ثواب میں ذرا کمی آ جائے گی, لیکن قربانی میں کوئی فرق نہیں پڑے گا, کوئی گناہ نہیں ملے گا, اس کو گناہ نہیں ملتا ہے. لیکن ہاں, جس کا ارادہ ہی نہیں ہے قربانی کرنے کا, جو ارادہ نہیں رکھتا ہے قربانی کرنے کا, اس کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر وہ چاہے گا تو بلا کراہت اس کے لیے مکروہ تنزیہ بھی نہیں ہے, وہ اگر چاہے گا تو اپنے بال کو اور اپنے ناخن وغیرہ کو کاٹ سکتا ہے. بعض علماء نے لکھا ہے کہ اگر وہ نہ کاٹے اسی امید کے ساتھ کہ ہو سکتا ہے مجھے بھی کچھ مل جائے ثواب, اسی لیے وہ بھی جو قربانی نہیں کر رہا ہے تو وہ اگر اس امید سے نہیں کاٹتا ہے تو اس کے لیے بھی اجازت ملنی چاہیے. لیکن اصل حکم کس کے لیے ہے؟ اصل حکم اس کے لیے ہے جو قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے, جو قربانی کرے گا آگے چل کے. کب سے کب تک نہیں کاٹنا ہے؟ جب ذی الحجہ کا چاند نظر آ جائے, یعنی قربانی کا جو مہینہ ہے اس کی پہلی تاریخ جب ہو جائے, تب سے کاٹنے کی اجازت نہیں ہے. اور کب تک نہیں کاٹے گا؟ کب تک نہیں کاٹنا چاہیے؟ جب تک قربانی کے جانور کو ذبح نہ کر لے. کیونکہ یہاں میں دلیل یہ دینا چاہتا ہوں, علماء نے کتابوں میں لکھا ہے, یہ جو منع کرنے کی وجہ ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کے جسم کے ہر جز جز کو جانور کے جسم سے جوڑ دیا جاتا ہے. اگر قربانی سے نماز کے بعد بھی کاٹ لیتا ہے تب بھی کوئی گناہ تو نہیں ہے, لیکن کاٹنا چاہیے کب؟ کاٹنا چاہیے جانور کو ذبح کرنے کے بعد, جب قربانی کے جانور کو ذبح کر لے پھر اس کے بعد کاٹے, کیونکہ اس کا وہاں سے تعلق ہوتا ہے جانور کا یہاں انسان سے, اسی لیے مناسب یہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر یہاں یہ مسئلہ بھی بتانا بہت ضروری ہے, کسی پہ ضروری ہو جائے کاٹنا, مثال کے طور پہ آپ جانتے ہیں 40 دن میں ایک مرتبہ, کم سے کم 40 دن, کم کی مدت ہر ہفتے تو صاف کرنا چاہیے, زیر ناف ہو یا بغل کے بال ہوں, ہر ہفتے. لیکن اگر نہیں کر پاتا ہے تو زیادہ سے زیادہ 40 دن مدت ہے, 40 دن کے اندر اندر اس کے لیے زیر ناف یا بغل کے بال صاف کرنا, ناخن وغیرہ کاٹنا ضروری ہے, نہیں کاٹے گا تو گناہ ملے گا اس کو. لیکن اگر کوئی آدمی کاٹا نہیں تھا, اب انہی 10 دنوں کے اندر یعنی جو عصر ذی الحجہ ہیں ان میں اگر وہ جو ہے نہیں کاٹے گا تو 40 دن سے زیادہ ہو جائیں گے, اب اس کے لیے ضروری ہو جائے گا وہ کاٹے, نہ کاٹے گا تو گناہ ملے گا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ تو نہ کاٹنا اس کے لیے مستحب تھا, ذی الحجہ کا جو چاند ہے نظر آنے کے بعد سے لے کر جانور کو ذبح کرنے تک, قربانی تک نہ کاٹنا مستحب تھا. لیکن اب اگر زیر ناف یا بغل کے بال صاف نہیں کرے گا تو 40 دن سے زیادہ ہو جائیں گے تو گناہ ملے گا,
यहां काटना वाजिब है, लिहाजा वाजिब पे इस सूरत में अमल किया जाएगा। इसीलिए अगर आप ये चाहते हैं कि ये सूरत आपके साथ पेश न आए, तो चांद नजर आने से पहले पहले, ज़िलहिज्जा का चांद देखने से पहले पहले, नजर आने से पहले पहले, इन तमाम कामों से आप फारिग हो जाएं, ताकि आगे चल के आपको परेशानी न हो। ये जरा बारीक मसला था। अल्लाह ताला हमें सही मसला समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। MARB दीनी मालूमात चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निशान को जरूर दबाएं, ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और हमारी हर वीडियो आप अपने चैनल में डाल सकते हैं। नीज हमारे साथ व्हाट्सएप पर जुड़ने के लिए आप अपना नाम और मुकम्मल एड्रेस के साथ ऐड लिखकर मेरे व्हाट्सएप नंबर 8908939343 को मैसेज करें।